پڑھیے بلاغ اللہ مادے گے بلاغ اللہ مادے گے کشف تو چاب جمالے گے سو نجمی او فے شفت دجا بجمال ہی حسو نہ جمیو خسال ہی. اب یہاں لکھ دیا چوتھا مصرع پڑھ رہے ہیں, سمجھ نہیں آ رہا کیا لکھیں. ایک لکھا نہیں سمجھ آیا مٹا دیا, دوسرا لکھا نہیں سمجھ آیا مٹا دیا, تیسرا لکھا نہیں سمجھ آیا مٹا دیا. اب قلم رکھ دیا سو گئے, یہ والی آنکھیں بند ہوئی یہ والی آنکھیں کھل گئی, سبحان یہ بند ہوئی یہ کھل گئی, یہ کھلی حضور نے دیدار عطا کیا. سبحان یہ جو مصرع ہے نا یہ کوئی عام نہیں ہے, جو آخری مصرع ہے یہ عام نہیں ہے, یہ میرے آقا نے فرمایا, میرے آقا نے فرمایا. ساجی کہہ کیوں نہیں دیتے سلو الے گے گے سلو الے اور جسے چاہا دے پہ بلا لیا, جسے اپنا بنا لیا, یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے, یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے, اور یہ بڑے نصیب کی بات ہے. سلو دور مرضی نہ کوئی قریب کی بات ہے, بات دور اور پاس کی نہیں ہے. اگر دور اور پاس کی بات ہوتی نا تو پاس رہنے والا ابو جہل نہ ہوتا, پاس رہنے والا ابو جہل نہ ہوتا اور دور رہنے والا ویسے کرنی نہ ہوتا. سبحان نہ کہیں سے دور منزل نہ کوئی قریب کی بات ہے, جسے چاہے جیسے نواز دے, جسے چاہے جیسے نواز. واقعہ سنا ہے نا, ہجرت مکہ ہو رہی ہے, بظاہر بے سر و سامانی کا عالم ہے, سو سرخوں کی لالچ, حضور سراقہ حضور کے پیچھے ہے المختصر, سو اونٹوں کی لالچ پکڑے گئے. آخر میں آقا علیہ السلام نے فرمایا سراقہ تم اس وقت کیسے لگ رہے ہو جب کیسر و کسرا کے محل کے سونے کے کنگن تمہارے ہاتھوں میں ہو. سبحان بظاہر بے سر و سامانی کا عالم ہے, ہجرت کر رہے ہیں, ہجرت فرما رہے ہیں, غلاموں کو بانٹ رہے ہیں کیسر و کسرا کے سونے کے محل کے کنگن. حضور کا دور گزر گیا, صدیق اکبر کا دور گزر گیا, فاروق اعظم کا دور آیا, کیسر و کسرا کے محل جب فتح ہوا. حضرت سراقہ کے بارے میں ہے کہ آپ اتنا روئے جب حضور بظاہر پردہ فرمائے تو آپ اتنا روئے کہ آپ کی آنکھوں کی بینائی چلی گئی, آپ حضور کے غم میں اتنا روئے کہ آپ کی آنکھوں کی بینائی چلی گئی. تو حضرت فاروق اعظم نے حکم دیا کہ جا کر سراقہ کو بلا کر لاؤ, سراقہ کو بلا کر لاؤ. جب سراقہ کو بلا کر لایا گیا تو پھر سونے کے کنگن دیتے ہوئے حضرت عمر فاروق فرماتے ہیں سراقہ جو حضور نے وعدہ کیا تھا آج عمر نے پورا کر دیا. سبحان اللہ, جسے چاہے جیسے نواز دے, جسے چاہے جیسے نواز دے, یہ ترے حبیب کی بات ہے. سلو علی میرا
واسطہ الحمدللہ کہو الحمدللہ کہو الحمدللہ کہو الحمدللہ میں بروں سے لا برا سنگی مگر ان سے ہے میرا واسطہ میری لاج رکھنا میرے خدا میری لاج رکھنا میرے خدا یہ تیرے حبیب کی بات ہے